السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قابل صد احترام روح روا جناب صدر مشفق اساتذہ معلمین و معلمات اور میری دینی بہنوں، آج کے اس اجلاس میں میں استاذ محترم فضیلت الشیخ عبداللہ صدیقی کی لکھی ہوئی تازہ نظم پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں. یاد رہے کہ اس نظم میں کچھ معجزاتی اشعار ہیں، ان پر میں خاص توجہ چاہوں گی. امید ہے کہ آپ بغور سماعت فرمائیں گے. کوئی دور پر جو جائے، کوئی دور پر جو جائے، اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے، جسے خود ہے رب بلائے، جسے خود ہے رب بلائے، اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے. ہوئے ہم کلام رب سے، وہ کلیم بن کے آئے، ہوئے ہم کلام رب سے، وہ کلیم بن کے آئے، جو کلام رب سنائے، جو کلام رب سنائے، اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے. اپنوں کی اپنی مدحت سب گر کرے تو کیا ہے، اپنوں کی اپنی مدحت سب گر کرے تو کیا ہے، عدو جس کے گنہگائے، عدو جس کے گنہگائے، اسے آپ کیا کریں گے، اسے آپ کیا کریں گے. انسان درد اپنا انسان سے کہہ رہا ہے، انسان درد اپنا انسان سے کہہ رہا ہے، جسے اونٹ دکھ سنائے، جسے اونٹ دکھ سنائے، اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے. عورتیں انگلیاں کٹائی حسن یوسفی تو یہ ہے، عورتیں انگلیاں کٹائی حسن یوسفی تو یہ ہے، جس پہ گردنے کٹائے، جس پہ گردنے کٹائے، اسے آپ کیا کریں گے، اسے آپ کیا کریں گے. ہے قمر کو جس نے توڑا، ہے دلوں کو جس نے جوڑا، ہے قمر کو جس نے توڑا، ہے دلوں کو جس نے جوڑا، یہ تو یہ معجزے دکھائے، جو یہ معجزے دکھائے، اسے آپ کیا کریں گے، اسے آپ کیا کہیں گے.
شب روز دشمنانے امی ستم ہے ڈائے، شب روز دشمنانے امی ستم ہے ڈائے، دعا ہر ستم پہ جو دے، دعا ہر ستم پہ جو دے، اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے، کوئی دور پر جو جائے اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے، جسے خود ہے رب بلائے اسے آپ کیا کہیں گے، اسے آپ کیا کہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں، آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔